अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 3 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज़, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान, उनसे मंसूब एक दिन जिसे आप और हम सब 9 मई के दिन से जानते हैं, उससे भी बड़ा एक और अहम दिन सामने आया है। कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो उस दिन हैपन होने लगी हैं और सिर्फ 24 घंटे पहले। तो वो क्या डेवलपमेंट्स हैं, किस फोरम के ऊपर हो रही हैं, वो दिन किस तरह से बड़ा दिन बन गया है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूँगा। आपसे थोड़ी देर पहले मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स के ऊपर एक चीज़ शेयर होना शुरू हुई कि टेक्नोलॉजी से भारत का धड़न तख्ता कर दिया गया। अच्छा, जिस टेक्नोलॉजी से भारत का धड़न तख्ता अभी किया गया है, उस टेक्नोलॉजी से एक अदर टीवी चैनल ने दूसरे पाकिस्तानी टीवी चैनल का धड़न तख्ता उन्हीं की वेबसाइट के ऊपर इश्तिहारात चलवा के कर दिया था। तो इस तरह की स्टोरीज से ये वाली हुकूमत लेमैन को तो बेवकूफ़ बना सकती है, लेकिन किसी भी प्रोफेशनल को कतई तौर पर बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि डिजिटल मीडियम बिल्कुल किसी से छुपा हुआ नहीं है। एवरीबडी नोज़ कि इसकी जहतें क्या हैं। फिर अभी इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो क्लैश चल रहा है, इसके ऊपर जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप ने एक खुला स्टांस लिया है और वो ये कहते हैं कि कोई कबाहत नहीं है कि इमरान खान साहब को ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के अंदर 2-3 घंटे के लिए बुलाया जाए, जब ब्रीफिंग सबको दी जा रही है। अब कल ही यानी आने वाले कल तमाम सियासी जमातों के अकाबरीन को DG ISPR ब्रीफिंग देंगे। तो अगर ये हो रहा है तो वो कहते हैं कि इमरान खान साहब क्यों नहीं आ सकते, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूँगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। उम्मीद है कि आपको मेरी नई ये लोकेशन पसंद आए होगी। थोड़ा विलेज वाला एनवायरनमेंट है, लेकिन आई एम लविंग द एम्बियंस ऑफ दिस प्लेस। तो साथ साथ फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के आन मुताबिक आपसे गुजारिश है कि एहतजाज करते रहना है, ऊ करके एहतजाज करते रहना है बड़े तरीके के साथ। इससे पहले कि अभी जो धड़न तख्ता पाकिस्तान ने भारत का किया है डिजिटल सेक्टर में, उसकी मैं बात करूं। सबसे पहले 8 मई 9 मई से अहम कैसे हो गया जी। इमरान खान और बुशरा बीबी की सज़ा मुअत्तली का केस है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 9 मई के 8 मुकदमात में इमरान खान की ज़मानतों का केस लाहौर हाई कोर्ट में और मखसूस नशिस्तों का केस सुप्रीम कोर्ट में सुना जाएगा। यानी इतने अहम तरीन केसेस इंतहाई अहम दिन से पहले 8 मई को सुनाए जा रहे हैं। आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि 8 मई को इमरान खान साहब को इन केसेस के अंदर रिलीफ मिलने जा रहा है या मज़ीद सख्त मैसेज अदालतों की जानिब से आएगा? आपको, हम सबको पता है कि किस फोरम से, लेकिन अदालतों से आएगा तो वो कितना सख्त मैसेज होता है। नीचे कमेंट कीजिएगा कि 8 मई को क्या इमरान खान साहब को रिलीफ मिलने जा रहा है या 9 मई की मुनासबत से ही ये फ़िक्स किए गए हैं केसेस, ताकि 8 को सुने जाएं और 9 को एक और स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया जाए। मैं कमेंट सेक्शन में आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। मुझे लगता है कि ये वाला दिन अहमियत इख्तियार कर गया है। अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़मानतें मिलती हुई नज़र आएँ, केसेस क्लोज़ होते हुए नज़र आएँ उस दिन, तो समझिएगा कि मामलात कुछ बेहतर हो गए और 8 मई जो है वो 9 मई से बड़ा बन गया है। अदरवाइज़ सिचुएशन इससे यकसर मुख्तलिफ होगी। अच्छा, दूसरी जो टॉप स्टोरी है, मेरे लिए टॉप स्टोरी इसलिए, मैं अभी देख रहा था अता तारड़ साहब ने कहीं बीपर वीपर दिया, वो कहते हैं टेक्नोलॉजी में भारत का धड़न तख्ता कर दिया। भारत ने अकाउंट बंद किए तो हमने घर में घुस कर मारा। अच्छा जी, कैसे घर में घुस कर मारा? मेरा एक दोस्त है, वो अभी मुझे थोड़ी देर पहले बता रहा था, मैंने तो नहीं देखा, मैं इसको मुबैना इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि दोस्त ने देख कर बताया। वो कहता है कि कुछ इंडियन यूट्यूबर्स हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेशन कर रहे थे, उन्हीं के चैनल्स के ऊपर पाकिस्तान के सलामती का जो कंटेंट है गाने की सूरत में, ऐड की सूरत में चल गया, तो धड़न तख्ता हो गया। आपको याद होगा जिसमें बोल लॉन्च हो रहा था, तो बोल टेलीविज़न के कॉम्पिटिटर्स बहुत बड़े बड़े थे। जैसे ARY बड़ा कॉम्पिटिटर था, जियो बड़ा कॉम्पिटिटर था। हमने पहली दफ़ा देखा कि जियो की वेबसाइट के ऊपर, जियो की वीडियो पोस्ट के ऊपर पहले बोल का ऐड चलता था, फिर जियो की खबर चलती थी।
تو اس سے ہم نے بتایا کہ اسے کہتے ہیں ڈیجیٹل ٹیکنالوجی، جو بول نے استعمال کی ہے اور اپنے کمپٹیٹر کو اڑا کر رکھ دیا۔ حالانکہ اٹس اے کامن تھنگ، آپ صرف کریڈٹ کارڈ کے ذریعے پیمنٹ کرتے ہیں، آپ ریجن سلیکٹ کرتے ہیں، آپ کنٹینٹ نیچ سلیکٹ کرتے ہیں، اور آپ پے کر کے اس جگہ کے اوپر ایڈ چلوا سکتے ہیں، تو وہ فوراً چل جاتا ہے۔ اٹس ناٹ اے بگ ڈیل۔ کسی ارے گرے نتھو خیرے کے لیے تو یہ ایک اسٹیٹمنٹ ہو سکتی ہے، اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ، ارے واہ یہ کر دیا وہ کر دیا، لیکن ایک پروفیشنل کے لیے، آئی ٹی گریجویٹ کے لیے، ایک جرنلسٹ کے لیے یہ سمجھنا مشکل کام نہیں ہے کہ اٹس اے کامن پریکٹس۔ مجھے آپ ابھی کریڈٹ کارڈ دیں، میں آپ کو 10 طرح کی نیچ سلیکٹ کر کے اس کے اوپر اپنے ہی اس ولاگ کا ایڈ چلا کے دے سکتا ہوں، میرا ولاگ چل رہا ہوگا ادھر۔ تو یہ بڑا سمجھنے کی ضرورت ہے اس کو۔ تو بہرحال اس کو نیشنل میڈیا کے اوپر دکھایا جا رہا ہے۔ انڈیا کے لیے تو شاید یہ پروپیگیشن، لیکن وہ ہنستے بھی ہوں گے وہاں بیٹھ کے، وہاں پر ہنسا جاتا ہوگا کہ یار یہ حکومت کیا کر رہی ہے، یہ حکومت کی کارستانی ہے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا اس کو سمجھیے، یہ ایک ذرا ڈفرینٹ طرح کی چیز ہے، جو پڑھا لکھا بندہ ہے اس کو ڈفرینٹ طریقے سے سمجھتا ہے۔ تو ایک طرف سے کانٹینٹ بلاک کرنا وہ الگ ڈیبیٹ ہے، ان کے کانٹینٹ کے اوپر اپنا ایڈ چلوا دینا اٹس اندر تھنگ، وہ بھی آپ کے کانٹینٹ کے اوپر اپنا ایڈ چلوا سکتے ہیں اگر چاہیں تو اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جو جتنا میں ڈیجیٹل اس کو سمجھ سکتا ہوں ایڈورٹیزمنٹ کو، اس حوالے سے میں نے آپ کے سامنے یہ ڈیٹیلز رکھی ہیں۔ اب آگے چلتے ہیں۔ ویری امپورٹنٹلی محمود خان زیب صاحب کہتے ہیں کہ بلکہ حافظ حمداللہ صاحب کہتے ہیں حکومت اے پی سی بلائے اور عمران خان کو اس میں شرکت کے لیے 2-3 گھنٹوں کے لیے اڈیالہ جیل سے لائے یا ویڈیو لنک کے ذریعے انہیں کانفرنس کا حصہ بنائے۔ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، بلکہ ملک کے لیے یہ بہترین فائدہ ہوگا، قوم کو اس سے فائدہ ہوگا، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یعنی اب جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ بھی اس کے اوپر کھل کر ڈیبیٹ کر رہا ہے، تو ڈیبیٹ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، میں کامنٹ دیکھ رہا تھا ابصار عالم صاحب کا، وہ رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ ڈیبیٹ کے اندر تھے، یہ ذرا سنیے گا۔ وہ کہتے ہیں پاکستان نے اس بار بھارت کو جو جواب دیا ہے اس کا سویلین اور فوجی قیادت کو کریڈٹ جاتا ہے۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ابصار عالم صاحب۔ ایسی یکسوئی سے 2019 میں پاکستان کی طرف سے بھارت کو جواب نہیں دیا گیا تھا، اس وقت ہم بہت زیادہ ڈیفینسو تھے۔ ابھی ہم اوفینسو ہیں، فرنٹ فٹ پر کھیل رہے ہیں، اور یہ حالت ہے۔ تو جب ڈیفینسو تھے اور ہم نے طیارہ مار گرایا اور ان کا پائلٹ پکڑ لیا، وہ ہم ڈیفینسو تھے۔ ابھی ہم جس وقت جو ہمارا وزیر اعظم بھی شاد و ناظر بات کر رہا ہے اور باقی لوگ بھی، تو وہ جو ہے وہ اوفینسو ہیں۔ تو اس کو میں اتنا کہنا چاہوں گا، بھائی عالم صاحب کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو یار۔ اچھا آگے چلتے ہیں جی۔ یہ نجم سیٹھی صاحب کا میں کامنٹ دیکھا تو وہ کہتے ہیں بھارت کا یہ کہنا کہ وہ آئی ایم ایف پر اپنا راستر و رسوخ استعمال کر کے پاکستان کے قرضے رکوا لے گا، حقیقت سے دور ہے اور ممکن نہیں ہے۔ اچھا، بھارت خود پارٹنر نہیں ہے آئی ایم ایف کا، بھارت آئی ایم ایف پروگرام سے نکلے ہوئے عرصہ ہو چکا، 2 دہائیوں سے زیادہ ہو چکا ہے انہیں آئی ایم ایف پروگرام سے نکلے ہوئے، لیکن بھارت کی بطور پاپولیشن اور ایک اسٹرانگ اکانومی پریزنس ضرور ہے، فرق پڑے کوئی نہ پڑے، لیکن بہرحال خط لکھنے سے کنسیڈریشن میں وہ چیز آ سکتی ہے، یہ ایک چیز ہے، اس کو آپ نگیٹ نہیں کر سکتے یہاں بیٹھ کر۔ ہاں اگر خدا نہ خواستہ یہ چیز ہوتی ہے تو اس کے پاس ہمارے پاس پورا رائٹ ہے، ہم رسپونڈ کریں کہ اس کی تحقیقات کرائی جائیں، ایف اے ٹی ایف یعنی فیٹف کے اندر بھی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ دونوں ممالک میں تحقیقات ہوں، اور اگر واقعی ایسا ہو تو بھارتی معاملات پر بھی زیر تفتیش آئیں گے، ایسے میں بھارت خود مشکل میں پڑ سکتا ہے۔ اب یہ کون مشکل میں پڑ سکتا ہے کون نہیں پڑ سکتا، یہ الگ ڈیبیٹ ہے۔ پاکستان کی اپنی لابنگ ہونی چاہیے، پازیٹیو لابنگ ہونی چاہیے، لیکن اس کے لیے فورن آفس آپ کا کام کرتا ہوا نظر آئے۔ ہمارا فورن آفس کتنا پرو ایکٹیو ہے، یہ ابھی کامنٹ ہونے والی بات ہے۔ پاکستان جیسے ملک کے اندر ابھی اس وقت حالت یہ ہے کہ سرم جاوید خان جو ہیں وہ اریسٹ ہوتی ہیں، 6 روزہ جسمانی ریمانڈ ہوتا ہے، ان کی رپورٹ آتی ہے مبینہ طور کے اوپر 13 میں اگر صحیح فگر کوٹ نہیں کرا تو ان کے اوپر جسم کے اوپر نشانات آئے ہیں۔ اچھا، آپ کو یاد ہوگا کہ ماضی میں ایک ڈرون ہلکا سا لگا تھا آصفہ بھٹو صاحبہ کو، اور کہا گیا تھا کہ اس کی تحقیقات کرائی جائے کہ یہ کیا ہوا۔ قوم کی باقی جو بیٹیاں ہیں ان کے جسموں کے اوپر نشانات آتے ہیں تو ان کی بھی تحقیقات کے آرڈر دے دیے جاتے، تو کیا ہوتا؟ ابھی تک کسی نے بات نہیں کی اس ٹاپک کے اوپر۔ تو یہ ایک ایسی ڈیبیٹ تھی جس کے اوپر کامنٹ کرنا بنتا تھا۔ ابھی ایک اور چیز میں دیکھ رہا تھا، ایک صاحب ہیں، ایک پولیس والے ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا پیکا ایکٹ کے تحت۔ انہوں نے کیا کہا، انہوں نے جملہ کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا انسانی تاریخ کی سب سے بڑی چوری 8 فروری 2024 کو ہوئی تھی۔ دھاندلی کے خلاف ویڈیو بنانے پر پولیس اہلکار کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے نوکری سے برخاست کر دیا گیا۔ رانا عامر نے پیکا ایکٹ کے تحت مقدمے میں ضمانت حاصل کر لی۔ اب یہ حالات ہیں، یعنی
کہاں کہاں کدھر کدھر ہم کیسے کیسے روکیں گے. دیکھیں وی آر ویری ویری لائل ٹو دس سوائل. اس سرزمین کے ساتھ ہم لائل ہیں, ہم پیٹریوٹ ہیں, لیکن ہم بعض جگہوں کے اوپر دھوکے میں نہیں رکھ سکتے نا. مسئلہ سارا یہ ہے کہ ایڈورٹیزمنٹ کو ہم کچھ اور بنا کر پیش کر دیتے ہیں. فارم 47 کے ذریعے جو ہماری وہ ہوتی ہے نا, کیا کہتے ہیں, جیت ہوتی ہے, اس کو ہم بھاری قرار دے دیتے ہیں فارم 45 کے اوپر. یہ ہمارا المیہ ہے, اور اس کے اوپر بندہ فردر کہے تو کیا کہے. میں اس کا احسن اقبال صاحب کا اسٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں پاکستان 2047 میں بھارت سے آگے نکل جائے گا. بھائی فارم 47 کے مطابق آج بھی پاکستان آگے نکلا ہوا ہے, پوری دنیا سے آگے نکلا ہوا ہے. تو وائلڈ گوڈز چیز اس کو کہتے ہیں. بہرحال اپنی اپنی سوچ کی بات ہے. اگین میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جتنی بھی ڈبیٹ ہے یہ میری ذاتی اوپینین ہے, اور اوپینین کا مقصد صرف اور صرف اپنا سیلف ایکچولائزیشن ہے, کریکشن ہے. اس کا مطلب قطعی یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو کچھ اور لیبل کرتے پھریں. پھر دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.